بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفيل، سورة نمبر 105. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ. کیا تُو نے نہ دیکھا کہ تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلِ. کیا ان کے مکر کو بیکار نہیں کر دیا؟ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. اور ان پر پرندوں کے جھنڈ بھیج دیئے. تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ. جو انہیں مٹی اور پتھر کی کنکریاں مار رہے تھے. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ. بس انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا.